अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, फैसल घुमन आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर है अपने नए वीलॉग के साथ। आपसे रिक्वेस्ट ये है कि मेरे यूट्यूब चैनल फैसल घुमन को सब्सक्राइब कर लें और जो वीडियोस मैं आपके साथ शेयर करता हूँ उसको काइंडली देखें और उस पर अपना फ़ीडबैक दें। नाज़रीन, अभी चंद घंटे पहले हमारे जो फेडरल मिनिस्टर फॉर प्लानिंग डेवलपमेंट एंड स्पेशल इनिशिएटिव्स एहसन इकबाल हैं, उन्होंने यूनाइटेड नेशंस हेडक्वार्टर्स में एक मिनिस्टेरियल राउंड टेबल, एक गोलमेज़ मिनिस्टेरियल कॉन्फ्रेंस है, उससे ख़िताब किया है जिसका टाइटल था एक्सेलरेटिंग अचीवमेंट ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स बाय 2030, एड्रेसिंग ऑन गोइंग क्राइसिस एंड ओवरकमिंग चैलेंजेस। तो फेडरल मिनिस्टर ने जो है 3 बुनियादी जो मसाइल हैं दुनिया के उनको डिस्कस किया, जिसमें ऑफ कोर्स कोविड-19 है, फिर हमारी क्लाइमेट चेंज के ऊपर बहुत बड़ी एक एफ़र्ट जारी है। G7 और G20 के कंट्रीज़ फोकस कर रहे हैं कि किस तरह जो है ग्लोबल वार्मिंग को ओवरकम किया जाए। और तीसरा जो है ग्रोइंग कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, जैसे हम पहले डिस्कस कर चुके कि बड़े कॉन्फ्लिक्ट्स में इस वक्त यूक्रेन वॉर है, फिर हम सीरिया की सिचुएशन देखते हैं, फिर हम यमन की सिचुएशन देखते हैं। अच्छा, इसमें वज़ीर ने, वफाकी वज़ीर हमारे जो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उन्होंने एक बड़ी अच्छी बात की है जो कि मैंने कल के वीलॉग में भी डिस्कस की कि जो है ग्लोबल इन्फ्लेशन को देखते हुए और ग्लोबल इकनॉमिक फोरकास्ट को देखते हुए जो कि 3.6 से भी नीचे आने का ख़तरा है, चूँकि कल G20 कंट्रीज़ के फाइनेंशियल लीडर्स का इजलास हो रहा है, तो उसमें जो है ग्लोबल इकनॉमिक फोरकास्ट जो है वो नीचे आने का ख़तरा है, चूँकि पूरी दुनिया में कॉन्फ्लिक्ट्स की वजह से पोस्ट कोविड सिनेरियो देख लें, उसकी वजह से इन्फ्लेशन जो है वो तारीख़ी बुलंदी पे पहुंच गई है। दो के कुछ अप्स एंड डाउन्स जो है ऑयल की प्राइसेस में आए हैं, ऑयल की प्राइसेस नीचे आई हैं। तो इसमें एहसन इकबाल साहब ने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है विच आई वांट शेयर विद यू। उन्होंने कहा जी कि 1 ट्रिलियन डॉलर्स जो है ना डेट रिलीफ जो है वो अनाउंस कर दें। जो G20 कंट्रीज़ हैं, ये 1 खरब डॉलर जो है डेट रिलीफ जो है पूरी दुनिया में जो जिन मुल्कों को डेट दिया गया है और वो डेट ट्रैप में फंसे हुए हैं, जिसमें हम लेटेस्ट एग्जांपल जो है वो दे सकते हैं अपना श्रीलंका की। तो इसमें जैसे हमने कल जिक्र किया मैंने अपने वीलॉग में कि 3.3 खरब डॉलर का ग्लोबल डेट हो चुका है 2022 में, और इसमें से अगर 1 खरब डॉलर भी जैसे सजेस्ट किया है एहसन इकबाल साहब ने, तो इससे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं 2015 में, ये जो है यूनाइटेड नेशंस के प्लेटफॉर्म से एक थ्योरी निकली थी जिसमें ये कहा गया है कि जो है पूरी दुनिया में गुर्बत कम की जाएगी और जो है लोगों को खुशहाली की तरफ लाया जाएगा 2030 तक, यानी दुनिया के मेजॉरिटी कंट्रीज़ में पीस होगा और खुशहाली होगी। लेकिन हम ये देखते हैं कि 2022 गुजरने जा रहा है और कॉन्फ्लिक्ट्स में भी इजाफा हुआ है और पीस जो है वो बुरी तरह डिवास्टेट हुआ है और इकनॉमिक सिचुएशन जो है हमारी कंप्रोमाइज़ हो गई है। इसमें उन्होंने फिर एक और बात की है जी कि ग्लोबल डेट अथॉरिटी, एक दुनिया की एक अथॉरिटी बना दी जाए जो लोन्स और उधार के हवाले से जो है अपना एक डिसीजन ले सके। इसी तरह वो कह रहे हैं जी इंडिपेंडेंट क्रेडिट रेटिंग एजेंसी एक बना दी जाए इस पर्पज़ के लिए। फिर एक मार्शल प्लान का उन्होंने कहा है कि जी जिसमें ऑफिशियल डेवलपमेंट असिस्टेंस जो है ना उसकी कमिटमेंट्स हो जाएं, यानी जो अमीर मुल्क गरीब मुल्कों को या डेवलपिंग कंट्रीज़ को उधार देते हैं उस हवाले से एक मार्शल प्लान बना दिया जाए ताकि डेट रिलीफ के हवाले से तरक्की याफ्ता ममालिक जो हैं वो तरक्की पजीर और जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं उनको जो है कर्ज़ों में से निकाल सकें। तो अब ये जो उन्होंने अभी स्पीच की है अभी चंद घंटे पहले, उसमें उन्होंने ये 3 चीज़ों का जिक्र किया है कि ये करना पड़ेगा, अदरवाइज़ जो है हम पूरी दुनिया जो है वो एक्सट्रीम पॉवर्टी की तरफ जा रही है। और ये भी एक फ़िगर दी गई है एहसन इकबाल साहब की तरफ से कि 255 मिलियन फुल टाइम जॉब्स जो हैं वो कंप्रोमाइज़ हो गई हैं ये पिछले जब से कोविड आया है। और जो दुनिया की जो मुआशी ग्रोथ की जो कम हुई है वो 5% तक पहुंच गई है और तरक्की पजीर मुल्कों में ये 20% तक पहुंच गई है। फिर ये जिक्र किया गया है कि यूक्रेन वॉर जो है उसकी वजह से, जो कि फरवरी में शुरू हुई और अब तक चल रही है, उसकी वजह से जो है पूरी दुनिया में जो है सप्लाई जो है एनर्जी का क्राइसिस आया है। फिर हमारी जो फूड ग्रेन्स हैं, हमारी जो खुराक है, जो उसका एक हिस्सा यूक्रेन और रशिया से आता है,
وہ کمپرومائز ہو گیا. تو جو ہے یہ اگر یہ چلتی رہی، وار چلتی رہی اور ہائی بوروئنگ جو ہے وہ چلتی رہی، ہائپر انفلیشن چلتی رہی، تو 60% جو ہمارے ترقی پذیر ملک ہیں وہ تو آلریڈی رسک میں ہیں، ڈسٹریس میں ہیں. تو اگر یہ سچویشن چلتی رہی اور ترقی یافتہ ممالک اگر آگے نہ آئے، اور یہ جو اب کل آج G20 کی میٹنگ ہونے جا رہی ہے جس میں گروپ 20 ملکوں کے جو ہیں اپنا فائنینشیل لیڈرز ہیں، فنانس منسٹرز ہیں اور بڑے جو اپنا بینک ہیں ان کے جو ہیں ہیڈز آ رہے ہیں، اور یہی ڈسکس ہونا ہے کہ کس طرح جو ہے اکنامک ڈیٹ ریلیف جو ہے وہ اناؤنس کیا جائے ان ملکوں کے لیے جو اس میں اپنے ڈیٹ ٹریپ میں سے نہیں نکل سکتے. تو اب پھر یہ بھی ڈسکس ہونا ہے G20 میں کہ جو ہے یوکرین وار کو کس طرح روکا جا سکے، کس طرح رشیا کو کنونس کیا جا سکے. اور پھر چونکہ اس کی وجہ سے فوڈ اور انرجی کی جو سپلائز جو ہیں وہ کافی حد تک افیکٹ جو ہے وہ افیکٹ ہوئی ہیں. تو یہ جو ہے پھر انرجی کلائمیٹ کا انرجی کے ساتھ ساتھ ہم کووڈ-19 کے ساتھ ساتھ ہم بات کرتے ہیں کلائمیٹ جو چینجز کے حوالے سے جو بات ہو رہی ہے کہ احسن اقبال صاحب نے بھی کہا ہے کہ اس میں جو ہے $100 بلین جو ہے $100 بلین اینولی کمٹ کیا گیا تھا کہ کلائمیٹ فنانس کیا جائے گا. اس کے اوپر بھی بہت سارے کمپرومائزز اس وقت ہمیں ورلڈ لیول پہ نظر آتے ہیں. تو یہ ایک اچھی سجیشنز دی ہیں احسن اقبال صاحب نے پاکستان کے بہاف پہ. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم دنیا کا جو ہے اوورآل ہم دیکھیں، دنیا کے اندر جو ہے معاملات اچھے نہیں جا رہے، ہم تیزی سے کمپرومائز کی طرف جا رہے ہیں. کلائمیٹ کی صورتحال یہ دیکھ لیں کہ انڈسٹریل پولوشن ہے، پھر ہمارے فارسٹس جو ہیں، جو ہمارے جنگلات ہیں وہ تیزی سے جو ہیں وہ ختم ہو رہے ہیں، ان میں آگ لگ رہی ہے. جیسے اب آپ یہ دیکھیں کہ دنیا کے کچھ بڑے ملکوں میں تو ہر سال آگ لگی رہتی ہے، جس میں USA ہے، جس میں برازیل ہے، جس میں آسٹریلیا ہے، جس میں اور ممالک ہیں. اور تو اب پاکستان جیسے ملکوں میں بھی گرمی کی وجہ سے، شدید گرمی کی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ جنگلات جو ہیں ان کو آگ لگی ہے، اور ہمارا کافی ایک جو ہے کنسیڈریبل جو رقبہ ہے بلوچستان میں اور ناردرن ایریاز میں وہ افیکٹ ہوا ہے. تو یہ بھی دیکھنا ہے کہ کلائمیٹ چینج جو ہے وہ تیزی سے ہمارے لیے، ہماری پوری دنیا کے لیے ایک بہت بڑا عذاب ہے جس کو ڈیل کرنا بہت ضروری ہے. کووڈ کی سچویشن دیکھ لیں، کرونا وائرس کی دیکھ لیں، تو کرونا وائرس جو ہے وہ بھی ابھی پھر دوبارہ سے سر اٹھا رہا ہے. اس کے نئے ویریئنٹس جو ہیں مختلف ملکوں میں آ رہے ہیں، پاکستان میں بھی تھوڑا سی ریشو بڑھی ہے. تو یہ بہت سارے جو ہیں یعنی یہ جو مسائل ہیں یہ آلریڈی ہم اس پہ ڈسکس کرتے رہتے ہیں. احسن اقبال صاحب نے بھی یہ ایشو اٹھایا ہے آج، اور آج G20 کی جو میٹنگ ہوگی اس کے اندر بھی یہ سارے ایشوز ڈسکس ہوں گے. تو اس میں G20 فائنینشیل لیڈرز they need to sort out all these things, especially یوکرین وار. یہ یوکرین وار اگر نہیں رکتی اور رشیا جو ہے اپنے بلاک کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ سینگ پھنسائے بیٹھے گا، تو پھر you cannot expect any fruitful results in the long run کہ ہماری جو معیشت ہے پوری دنیا کی وہ کمپرومائز تو ہو چکی، اور مزید پابندیاں لگنا رشیا پہ، اس سے آپ کی خوراک کی شدید شارٹیج ہونے کا خطرہ ہے. اور اس کے بعد آپ کی انرجی جو آپ کی جو ریزروز ہیں، جو مطلب ایکسپورٹس ہیں انرجی کی رشیا اور یوکرین سے، وہ تو آلریڈی افیکٹ ہو رہی ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ امریکہ کے جو پریزیڈنٹ ہیں جو بائیڈن، وہ سعودیہ کا وزٹ کرنے والے ہیں. تو انرجی کا جو کرائسس ہے اس کو کیسے ڈیل کیا جائے گا. ڈو کے قیمتیں کچھ نیچے آئی ہیں بین الاقوامی سطح پہ، اور ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان میں بھی آج شہباز شریف پرائم منسٹر جو ہیں انہوں نے قیمتیں کم کی ہیں، لیکن یہ عارضی پیٹرن لگتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پرائسز جو ہیں، آئل کی پرائسز جو ہیں وہ فلکچویٹ ہوتی ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ G20 کی میٹنگ میں آج کیا ڈیسیجنز ہوتے ہیں، چونکہ G7 کی جو میٹنگ ہوئی ہے اس کے اندر کوئی فروٹفل رزلٹ نہیں آیا، بلکہ رشیا کے جو فارن منسٹر تھے وہ وہاں واک آؤٹ کر گئے تھے اس کے اندر سے. اور آج کی جو میٹنگ ہے اس میں بھی اب دیکھنا یہ ہے کہ امریکن آفیشلز جو ہیں وہ رشیا کو فیس کرتے ہیں، رشین آفیشلز کو فیس کرتے ہیں، اور کوئی فروٹفل جو ہے اس کا اعلامیہ آج ایسا اعلامیہ آئے جس میں پوری دنیا کے حوالے سے کوئی مثبت فیصلے جو ہیں وہ ایکسپیکٹ کیے جانے چاہیے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آج شام میں
کیا فیصلے سامنے آتے ہیں، اور اسپیشلی یوکرین کی وار کو روکنے کے لیے جس نے پوری دنیا کی معیشت کو ڈسٹرب کر دیا ہے، اس کے اوپر کیا فیصلے ہوں گے۔ آئی ہوپ کہ جو ہے میں نے آپ کو جو ہے یہ چیزیں جو ہیں آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ یہ لیٹسٹ ڈیولپمنٹس ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اور جس میں احسن اقبال صاحب اس وقت یو ایس اے میں موجود ہیں اور انہوں نے یہ میٹنگ ایڈریس کی ہے۔ اس کے علاوہ ڈیفینیٹلی وہ پاکستان کے حوالے سے بھی کچھ نہ کچھ پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے جو ہے، اور میوچل جو ایک ریلیشنز ہیں یو ایس اے پاکستان کے، ان کو بہتر کرنے کے لیے بھی کوئی نہ کوئی ایفرٹ کر رہے ہوں گے۔ تھینک یو جی، اللہ حافظ۔